कराची की आबादी कितनी, मुर्तज़ा वहाब भी लाइल्म निकले, अकेले शहर को संभालना मुश्किल करार दे दिया। बोले कितनी आबादी का मेयर हूँ नहीं मालूम, बड़ा मसला ही ये है कि सरबराह को यही नहीं पता इसे कितने लोगों को मैनेज करना है। लोगों और रेवेन्यू का पता ना होने तक मनसूबा बंदी कार आमद नहीं हो सकती। हमें आवाम की सही तादाद मालूम करनी होगी। अब यहाँ बात करेंगे, हाफिज नईम ने एक बार फिर मरदमशुमारी को बड़ा मसला करार दे दिया। K4 और KCR मंसूबे जल्द बनाने का मुतालबा भी कर दिया। अमीर जमात इस्लामी बोले कि हुकूमत कुछ नहीं करेगी तो आवाम में गुस्सा पैदा होगा, कराची वालों को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। कराची में पानी की सप्लाई और सफाई का आलमी तर्ज का जदीद निज़ाम लाने की तैयारियाँ। CEO वाटर कॉरपोरेशन सलाहुद्दीन ने तजावीज़ मांग ली। सूबा सिंध और पाकिस्तान के कवानीन और जवाबित का जायजा लेने की हिदायत कर दी। वाटर कॉरपोरेशन के माहौलियाती और समाजी सेल के क़याम पर मुशावरती वर्कशॉप का अहतमाम किया गया। तर्जुमान वाटर कॉरपोरेशन के मुताबिक मुशावरती वर्कशॉप की सदारत CEO वाटर कॉरपोरेशन इंजीनियर सैयद सलाहुद्दीन अहमद ने की। वर्कशॉप के इनेकाद का बुनियादी मकसद किसी भी मालूमाती के खला को दूर करना और वाटर कॉरपोरेशन के माहौलियाती और समाजी सेल की तश्कील को हतमी शक्ल देना है। वर्कशॉप में आलमी बैंक के कंसल्टेंट्स के मुशाहिदे और तजुर्बे की मदद से मालूमात के खला को पुर करने पर तबादला ख्याल हुआ। कराची वाले होशियार, अगले 10 रोज खूब गर्मी पड़ेगी। महकमा मौसमियात ने कर दिया खबरदार। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज कहते हैं कि 17 मई से गर्मी की शिद्दत बढ़ेगी। पारा 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक छू जाएगा और नमी का तनासुब ज्यादा होने से शिद्दत 45 डिग्री तक महसूस की जाएगी। जिक्र उस्ताद से हुआ मालूम कि सिर्फ शागिर्द ही बुरा नहीं होता। शहर कायद में प्राइवेट स्कूल के तालीमी मयार पर सवालात उठने लगे, बत्तख को बत्तख बना दिया। मलीर में वाक़या स्कूल पर डिप्टी कमिश्नर ने छापा मारा तो वहाँ मौजूद स्कूल की दीवार पर बत्तख की जगह बत्तख लिखा हुआ था। स्कूल पर छापे के दौरान तलबा को नकल करते पकड़ा गया। स्कूल में नकल माफे के राज और ख़राब तर्ज तालीम पर शहरियों ने सवाल उठाया और वालिदैन को मशवरा दिया कि महंगे प्राइवेट स्कूलों की बजाय बच्चों को बेहतर और मयारी तालीम दिलवाएं। मैट्रिक इम्तिहानात के दौरान डिप्टी कमिश्नर मलीर ने फ्यूचर कॉलोनी लांडी के निजी स्कूल पर छापा मारा। तलबा से नकल का मवाद और मोबाइल फोन्स बरामद कर लिए। मौके से 2 अफराद को हिरासत में लिया गया। आयमा खान की रिपोर्ट। कराची में मैट्रिक के इम्तिहानात मजाक बन गए। आज भी कीमिया का पर्चा वक्त से पहले ही आउट हो गया। डिप्टी कमिश्नर मलीर इरफान सलाम ने फ्यूचर कॉलोनी लांडी के मुख्तलिफ इम्तिहानी मराकिज पर छापा मारा तो निजी स्कूल में तलबा को खुले आम नकल करते पाया। तलबा से नकल का मवाद और मोबाइल फोन्स बरामद कर लिए, जबकि नकल कराने में मुलव्विस सेंटर सुपरिटेंडेंट और दीगर अफराद को हिरासत में ले लिया। DC मलीर ने निजी स्कूलों की हालत जार पर अफसोस का इजहार किया। बोले स्कूल्स में सहूलियात की अदम दस्तयाबी, बदनज़मी, नकल और गुंजाइश से ज्यादा तलबा को बिठाया गया है। 2-3 सेंटर्स दौरे करने के बाद प्राइवेट स्कूल में हम आए तो यहाँ हमें लग रहा है कि गवर्नमेंट स्कूल से ज़्यादा बदमज़गी यहाँ पे पाई गई। प्लस नकल के मुख्तलिफ जो मवाद है, मोबाइल फ़ोन्स प्लस जो पर्चियाँ वो भी बरामद हुई यहाँ से। प्राइवेट सेंटर स्पेसिफिकली जो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड नहीं कर सकते तो आइंदा खुदा के वास्ते इन सेंटर्स में बच्चों को ना लेके आया जाए। जहाँ इससे तो बेहतर हमारे गवर्नमेंट स्कूल्स है जहाँ पे एटलीस्ट लोग बाहर बैठ के एक बेहतर अंदाज में अपने एग्जाम्स दे रहे हैं बच्चे। दूसरी जानिब डायरेक्टर स्कूल्स यार मोहम्मद बालादी ने नकल कराने में मुलव्विस सेंटर सुपरिटेंडेंट समेत 10 असातिज़ा को मुअत्तल कर दिया। कैमरामैन शाहजेब के साथ आयमा खान, सिटी 21। नादरा सेंटर्स पर रश के सताए शहरियों के लिए अच्छी खबर। कराची में कई साल के इंतजार के बाद एक और मेगा सेंटर का क़याम अमल में आ गया। सफूरा पर कार नए सेंटर का इफ्तिताह 15 मई को होगा। गुलशन इकबाल, सफूरा, गडाप और मुलहका इलाकों के शहरी इस्तेफादा कर सकेंगे। सेंटर इब्तिदा में 2 शिफ्टों में 700 शहरियों को सहूलतें फराहम करेगा। साल के आखिर तक तादाद 700 से बढ़कर 1500 हो जाएगी। रजिस्ट्रेशन के लिए सेंटर आने वालों के लिए पार्किंग का इंतज़ाम भी किया गया है। नादरा सेंटर सुबह 8 बजे से रात 12 बजे तक सर्विसेज फराहम करेगा। शहरियों की सहूलत के लिए 20 काउंटर्स कायम किए गए हैं। इंतज़ार गाह में 250 नशिस्तें लगाई गई हैं। कराची में नादरा के सेंटर्स की तादाद 23 थी, जो इस मेगा सेंटर के क़याम के बाद बढ़कर 24 हो गई।
اور دوسری جانب سندھ ہائی کورٹ میں دودھ کی قیمت میں اضافے سے متعلق ڈیری فارمرز ایسوسی ایشن کے درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے کمشنر کراچی کو متعلقہ ریکارڈ کے ساتھ طلب کیا۔ دوران سماعت درخواست گزار منصف جان ایڈوکیٹ نے کہا کہ ڈیری فارمرز کے لیے دودھ کی قیمت 229 روپے مقرر کی جائے۔ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے کہ منافع پر ہم آپ کی کوئی مدد نہیں کریں گے، حکومت کو قیمت کے تعین کا اختیار ہے۔ ڈیری فارمر سکندر ناگوری نے موقف اختیار کیا کہ کمشنر کراچی والے میٹنگ سے دھکے دے کر نکال دیتے ہیں۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ جن لوگوں کو لا کر بٹھایا ہے وہ تباہ کر رہے ہیں۔ عدالت نے کمشنر کراچی کو متعلقہ ریکارڈ کے ساتھ طلب کر لیا۔ مزید سماعت 28 مئی تک ملتوی۔ فیڈریشن نے آئی پی پی سے معاہدوں کا ازسر نو جائزہ لینے کا مطالبہ کر دیا۔ سینئر نائب صدر ایف پی سی سی آئی ثاقب فیاض مگو کہتے ہیں کہ ریجن میں سب سے زیادہ بجلی کی قیمت پاکستان میں ہے۔ اشرف خان کی رپورٹ۔ فیڈریشن نے مہنگی بجلی سے انڈسٹری کو چلانا مشکل قرار دے دیا۔ ایف پی سی سی آئی کے سینئر نائب صدر نے وزیر خزانہ سے ملاقات کی تفصیل بتایا کہ ملاقات میں وزیر خزانہ کو انڈسٹری کے مسائل سے آگاہ کیا۔ ثاقب مگو کا کہنا تھا کہ وزیر خزانہ کو صاف کہہ دیا کہ انرجی کاسٹ بہت زیادہ ہے، جب تک انڈسٹری کی بجلی کی قیمت کم نہیں ہوگی انڈسٹری نہیں چل سکے گی۔ پاکستان میں ریجن میں سب سے زیادہ بجلی کی قیمت ہے۔ دیکھیں ہماری ان سے کل ملاقات ہوئی ہماری وزیر خزانہ سے، اور ان میں ہم نے جو سب سے پہلا مطالبہ پیش کیا کہ انرجی ایفیشنسی۔ ہم نے ان کو بہت ہی کلیئرلی لاؤڈ ہم نے ان کو بتایا کہ جب تک انرجی ایفیشنسی نہیں ہوگی، ہمارے جو انرجی کے ریٹ ہیں وہ سیٹل ڈاؤن نہیں ہوں گے، اگر وہ کم نہیں ہوں گے تو ہماری انڈسٹری نہیں چل سکتی، ہماری اکنامی نہیں چل سکتی۔ اس میں ہم نے ان کو جو بہت عرصے سے ہم کمپیریزن دیتے ہوئے آ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ ہائیسٹ ریٹ ہمارا ہے۔ سینئر نائب صدر نے بتایا کہ آئی پی پیز کی کیپیسٹی چارجز نے عوام اور انڈسٹری کو مار دیا ہے۔ وزیر خزانہ سے کہا ہے کہ آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے کا سر نو جائزہ لیا جائے۔ یہ بھی بتایا کہ وزیر خزانہ نے خود کہا کہ انڈسٹری کے لیے شرح سود بہت زیادہ ہے۔ دوسرا انہوں نے خود ہی ہمیں یہ کہا کہ جو انٹرسٹ ریٹ ہے، جو فائنینشیل کاسٹ ہے، وہ آپ لوگوں کا بہت ہائی ہے۔ حالانکہ کیونکہ وہ وزیر خزانہ ہیں اور ہم لوگوں نے وہ کیونکہ کامرس کے انڈر میں آتا ہے تو ہم نے ان کو نہیں بولا، لیکن انہوں نے یہ خود ہی ہمیں کہا کہ جی یہ جو وہ انٹرسٹ ریٹ کی آپ لوگوں نے بات نہیں کی، تو پھر ہم لوگوں نے کہا بالکل آف کورس کہ اس ریٹ کے اوپر جو ہے وہ انڈسٹری نہیں چل سکتی۔ ہماری جو فائنینشیل کاسٹ ہے، جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے، وہ ہماری انرجی کی وجہ سے اور فائنینشیل کاسٹ کی وجہ سے وہ بہت اوپر ہو گئی ہے۔ ایف پی سی سے سینئر نائب صدر نے کہا کہ ہم نے بتا دیا کہ رقم کی کمی پر اتنے مہنگے فائنینشیل کاسٹ پر قرضہ نہیں لے سکتے۔ امید ہے کہ وزیر خزانہ انڈسٹری کے مسائل کو بجٹ میں فوکس کریں گے۔ کیمرامین قمر عابدی کے ہمراہ اشرف خان، سٹی 21۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج بلندی کی طرف گامزن، ایک اور تاریخ ساز دن رہا۔ 100 انڈیکس 732 پوائنٹس کے اضافے سے 74,000 کی نئی بلند ترین سطح پر بند ہوا۔ مزید تفصیلات ایاز رانا کی اس رپورٹ۔ اسٹاک مارکیٹ کا ایک نیا ریکارڈ، سرمایہ کاروں کا اعتماد بلندیوں پر، 100 انڈیکس نئی بلند ترین سطح کو چھو گیا۔ اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاروں کی شیئرز کی خریداری میں دلچسپی کا اظہار۔ آج بھی سرمایہ کاروں نے شیئرز کی خریداری کر کے نیا ریکارڈ قائم کر دیا۔ دن کے اختتام پر 100 انڈیکس 732 پوائنٹس کے اضافے سے 74,531 کی نئی بلند ترین سطح پر بند ہوا۔ اسٹاک بروکر جاوید خانانی کا کہنا ہے آئی ایم ایف سے جاری مذاکرات سے معیشت کے مزید مستحکم ہونے کی امید ہے کہ مارکیٹ 14,000 سے اوپر ہی بند ہوگی، کیونکہ ٹیکس اصلاحات بھی ہو رہی ہے، مارکیٹ میں فورنر بھی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، آئی ایم ایف سے معاہدہ بھی ہو رہا ہے، اور آپ دیکھیں دوسرے ہر سیکٹر مختلف سیکٹر چل رہے ہیں ایک ساتھ۔ ایسا نہیں کسی ایک سیکٹر پہ نہیں بنے مارکیٹ، مختلف جیسے فرٹیلائزر ہے، آئل ہے، آٹو موبائل ہے، اس طرح ریفائنری ہے، یہ سارے سیکٹر چل رہے ہیں، اس سے مارکیٹ کو بڑا سینٹیمنٹ پلس میں جا رہا ہے۔ آج مارکیٹ میں 387 کمپنیوں کے 23 ارب روپے مالیت کے 57 کروڑ شیئرز کا کاروبار ہوا۔ کیمرامین عمران اکے کے ساتھ ایاز رانا، سٹی 21۔ موسم کا بدلا، کراچی کے ساحل کا رنگ بدل گیا۔ ساحل پر پہنچنے والی لہریں نیلی روشنی بکھیرنے لگی۔ کراچی کے سمندر کی لہریں بایو لیومینیسنس نامی کیمیائی عمل کے نتیجے میں نیلی روشنی خارج کرنے لگیں۔ تکنیکی مشیر WWF معظم خان کے مطابق سمندر میں نیلی روشنی کیمیائی عمل بایو لیومینیسنس کا نتیجہ ہے۔ کیمیائی عمل میں جاندار روشنی خارج کرتے ہیں۔ کراچی کے سمندر میں جاندار نوکٹی لیوکا سائنٹیلینس یہ چمک پیدا کرنے کا سبب ہے۔ سمندری جاندار کو سی فائر یا سی ٹویکل بھی کہا جاتا ہے۔ یہ سمندر جاندار رائے کے دانے سے بھی چھوٹا ہے۔
سمندر میں اس جاندار کی موجودگی سمندر کی زرخیزی کی علامت ہے۔